नाज़रीन, आज तमाम अखबारात के अंदर आपने देखा बड़े बड़े इश्तिहारात छपे हैं। इसके साथ साथ जो पाकिस्तान के जो बड़े शहर हैं वहाँ पे जो बड़ी सड़कें हैं, बैनर्स भी आपने देखे होंगे। एक ही उसके ऊपर नारा है, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। लेकिन जब हम आज़ाद एंड जम्मू कश्मीर की सियासत के ऊपर नज़र दौड़ाते हैं तो नाज़रीन, जो हमारे पास जो अदाद व शुमार हैं, जुलाई 2021 में वहाँ पे इलेक्शन होता है और तब से लेकर अभी तक ये अब जो नया प्राइम मिनिस्टर बनने जा रहा है, ये चौथा प्राइम मिनिस्टर होगा। तो 4 साल के दौरान चौथा प्राइम मिनिस्टर आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के अंदर बनेगा। जो पहले नताइज थे इलेक्शन के, उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वहाँ पे सादा अक्सरियत मिल गई थी। अगर हम दिखा सकें, उनको 57% वहाँ पे वोट मिले थे। जो सीटें थी उनकी 25 थी। बाद में टेक्नोक्रेट्स और खवातीन और जो महाजरीन की सीटें मिला के उनकी सादा अक्सरियत बन गई थी। और बाकी जो सियासी जमातें हैं, इस वक्त जो हाउस है उसमें कुल नशिस्तें 53 हैं। अब जो लेटेस्ट वहाँ पे अदाद व शुमार है उसके मुताबिक सादा अक्सरियत के लिए 27 लोग चाहिए। पीपल्स पार्टी के पास 17 हैं, मुस्लिम लीग नून के पास 9 हैं। फॉरवर्ड ब्लॉक पीपल्स पार्टी में शामिल हो चुका हुआ है, जो कि पीटीआई से टूट कर आया था। वो 10 वो लोग हैं। अनवारुल हक ग्रुप जो मौजूदा इस वक्त प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, उनके पास 10 लोग। पीटीआई जो माजी में 32 के नंबर के ऊपर या 33 के नंबर के ऊपर खड़ी थी, अब श्रिंक होके उसका साइज हो गया 5। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस 1 और जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी 1। एग्जैक्टली जो है 1 महीना पहले तकरीबन 15 सितंबर को हमने एक इंटरव्यू किया था मोहतरम चौधरी अनवारुल हक साहब जो मौजूदा वज़ीर आज़म हैं। उस वक्त जॉइंट एक्शन कमेटी की तरफ से आपको पता है एक मुज़ाहरे का ऐलान किया हुआ था। तो क्या फरमाया था उन्होंने और किस तरह का वो काम कर रहे हैं, किस तरह के चैलेंजेस का उनको सामने हैं, और वो उन्हीं की ज़ुबानी आपको सुनाते हैं। 2 साल में जो मैंने किया, जब मैं प्राइम मिनिस्टर बना था तो हुकूमत जो थी वो ऑलमोस्ट बैंकरप्सी पे थी और मेरे पे तकरीबन 10-11 अरब का डेट था गवर्नमेंट पे। वो हमने उसी साल उतारने की कोशिश की। उसके बाद ये जो अवामी मुतालबा था, जो पहला सस्ती बिजली और सस्ते आटे का, इस माली साल में जो तकरीबन 70 अरब का खसारा था, वो प्राइम मिनिस्टर ने अपने ओन रिसोर्सेज से, अपने बजट से पूरा किया। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस एजेके ने, गवर्नमेंट ऑफ आज़ाद कश्मीर ने। तो बचत का प्रोग्राम मैंने अपनी ज़ात से शुरू किया। पिछले 2 साल और 4-5 माह में एक सिंगल गाड़ी किसी ब्यूरोक्रेट और किसी वजीर के लिए नहीं खरीदी गई। इतना शदीद मालियाती डिसिप्लिन नाफिज किया कि आज अल्हम्दुलिल्लाह आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट जो है वो फाइनेंशियली बिल्कुल ठीक ठाक है। जितने अरबों के डेट प्रोजेक्ट्स थे जिनमें रठुआ रहे, पिछले 23 साल से मुख्तलिफ वफाकी हुकूमतों और आज़ाद कश्मीर की हुकूमतों की नैली का इस्तारा बन चुका था, उस पर अल्हम्दुलिल्लाह काम शुरू किया। 8 अरब का डूब रहा था प्रोजेक्ट जागरा हाइडल पावर प्रोजेक्ट का, उस पर काम शुरू किया। माफियाज पर हाथ डाला। जब आप स्टेटस को हेड ऑन टकराते हैं तो फिर कहीं ना कहीं म्यूजिकल चेयर्स का खेल शुरू होता ही होता है। उन्होंने कहा जी, जब आप माफिया के साथ, स्टेटसों के साथ हेड ऑन जाते हैं तो फिर तब्दीली का अमल शुरू हो जाता है। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 2021 जुलाई में जब इलेक्शन जीता था, पहले उनके जो प्राइम मिनिस्टर थे वो नियाजी साहब थे। उसके बाद दूसरे उनके प्राइम मिनिस्टर थे वहाँ पे मोहतरम बैरिस्टर लियाज साहब। नियाजी साहब को तब्दील कर दिया था लियाज साहब के साथ, जो है बाद में तनवीर इलियास साहब। तनवीर इलियास साहब जो थे, बाद में उनकी कोई डिग्री का मामला था, वो नाअहल हो गए थे। तो उसके बाद आए थे चौधरी अनवारुल हक साहब। नाजरीन, 53 के हाउस में चौधरी अनवारुल हक को वोट मिले थे 48 वोट। और अब जो है अनवारुल हक साहब, खबर ये आ रही है कि किसी लम्हे चौधरी गुलाम हुसैन साहब वो इस्तीफा दे देंगे। अब इसके ऊपर सियासी रहनुमा, खासतौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले क्या कह रहे हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वाले, वो तो आपको सुनाएंगे। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, मेरा आपसे सवाल ये है कि चौथा प्राइम मिनिस्टर वहाँ पे आने जा रहा है, कब ये मामला रुकेगा? और कोई हुकूमत 5 साल पूरे करेगी और 5 साल हुकूमत पूरा करती है तो पता चल जाता है उसका कितना अच्छा किया, कितना बुरा किया। उसके बाद अवाम उनको अपने वोट के जरिए वोट आउट करते हैं। ये जो बिहाइंड द क्लोज डोर ये सारी जो गेमिंग है, कब इसे हमारी जान छूटेगी? चौधरी गुलाम साहब। नहीं, जब आप आइन और कानून को फॉलो करेंगे, जो जिसकी पार्टी पर इलेक्ट हो वहाँ खड़ा रहे, अगर ना रहे तो उसके मतलब निकाल के बाहर फेंका जाए। पहले से हॉर्स ट्रेडिंग वगैरह को उनको कुचलना था,
اور ملک کو آئین اور قانون کی روشنی میں چلانا تھا. تو اب آپ کبھی جی بی میں، کبھی اے جے کے میں، کبھی کسی جگہ ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے جب گورنمنٹ چینج کریں گے تو یہی ہوگا. کوئی 2 دن رہے گا، کوئی 4 دن رہے گا. تو آئے دن کچھ نہ کچھ وہاں سچویشن پیدا ہوتی جا رہی ہے اور ہو رہی ہے. تو یہ اس سے استحکام نام کی شاید تو آئے گی نہیں. چوتھا وزیر اعظم بنائیں یا 75واں بنوائیں تو بہت ہی افسوسناک بات ہے. اور یہ کبھی ایک پارٹی میں چلے جاتے ہیں ریوڑ کی طرح، کبھی دوسرے کی طرف میں چلے جاتے ہیں. ابھی تو ہمیں سمجھ نہیں لگ رہی کہ ہو کیا رہا ہے. اور نون لیگ کہتی ہے جی ہم تو ان کے ساتھ نہیں ہیں، پیپلز پارٹی والے خود ہی کر رہے ہیں. یہ بھی انٹرسٹنگ ٹرن ہے. اور اس کا اثرات باقی ملک پر کیا ہوں گے؟ آپ کہہ رہے تھے کہ یہ بلاول صاحب جو ہے مولانا فضل الرحمان، اس کے اوپر بعد میں اس سے بعد میں بات کریں گے. ہاں آپ کی رائے لیں گے. حسن، مطلب یہ چودھری انوار الحق صاحب کو پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی دونوں لے کے آئے تھے. اب ٹھیک 8 مہینے کے بعد جو ہے وہاں پہ نئے جنرل الیکشن ہونے ہیں، کیونکہ موجودہ اسمبلی کو 5 سال پورے ہو جائیں گے. سو آپ کو کیا لگ رہا ہے، کیا وجہ بنی ہے، سٹوری کیا ہے؟ مطلب بیڈ گورننس جی، ان کا کنٹرول نہیں تھا، ریٹ نہیں تھی، چیزیں مس مینج کی ہیں، دھمکیاں لگائی ہیں. یعنی جو کشمیر ایکشن کمیٹی بنی اس کو مس ہینڈل کیا، ان سے بدتمیزی کی، ان سے متعلق یعنی ایسے الفاظ کا استعمال کیا جو تہذیب آمیز تھے. آپ نے جب عوام کا ایک مطالبات سامنے آ رہے ہیں تو آپ نے ان کے ساتھ یعنی عوامی جو خواہشات ہیں ان کے مطابق آپ نے چلنا ہوتا ہے. بینگ اے پرائم منسٹر ہر چیز مس مینج کی ہے جی انہوں نے. اور اس کے بعد وہاں پر پہلے آپ نے دیکھا انہی کے ادوار کے اندر جو پہلا بھی احتجاج ہوا اور دوسرا احتجاج بھی انہی کے جو ہے وہ دور کے اندر ہوا. یعنی ہمیشہ ان کو ریسکیو کرنے کے لیے فیڈرل گورنمنٹ کو آنا پڑا اور فیڈرل گورنمنٹ نے آ کر پھر وہاں کے جو لوگوں کے مطالبات تھے ان کو تسلیم کیا. انہوں نے یہاں سے ریکوزیشن کی جی، پولیس بھی بلوائی، وہاں پر طاقت کا استعمال کرنے کی کوشش کی. کشمیر کا اور مری کا ایک وہاں کے لوگوں کا ایک جو ہے نا مزاج ہے، وہ کیا کرتے ہیں کہ وہاں کے آپس میں وہ لڑتے رہیں، باہر سے کوئی بھی بندہ آتا جائے نا وہ اس کے خلاف سیدھے ہو جاتے ہیں. یہ وہاں کا مزاج ہے. چاہے مری کا بھی دیکھ لیں اور کشمیر کا بھی نے سارے پہاڑوں کا یہ مزاج ہے. انہوں نے یہاں سے پولیس بلوا کے طاقت کا استعمال کرنے کی کوشش کی. یہ وہ تمام غلطیاں تھیں جو انہوں نے یہ کر گزرے ہیں. اس وقت آگے الیکشن آ رہے ہیں اور انہی کی موجودگی میں ان کے اتحادی رہتے ہوئے پیپلز پارٹی کو یہ جو بیگیج تھا یہ قابل قبول نہیں تھا. پیپلز پارٹی نے کہا جی کہ ہم حکومت بنانا چاہتے ہیں. مسلم لیگ نواز نے کہا جی ہم اپوزیشن میں بیٹھنے کو تیار ہیں. وہ اپوزیشن میں بیٹھ کے الگ ہو گئے. انہوں نے کہا جی ہاں ہم بنا لیتے ہیں، حکومت جو ہے وہ تشکیل دیتے ہیں. اور پھر یہ سارا معاملہ آگے بڑھ گیا. لیکن بات یہ ہے کہ یہ تحریک انصاف کے ہی پہلے رکن تھے، انہی کے اس ٹکٹ پر منتخب ہوئے. انہوں نے ہی پارٹی کے اندر ڈیفیکشن کیا اور آج انہی کو ہی لوگ چھوڑ گئے ہیں. تو بات یہ ہے کہ کوئی نظریہ نہیں تھا تحریک انصاف کا جس کے اوپر یہ لوگ جو الیکٹ ہو کر آئے ہیں، جن لوگوں کو ٹکٹ دیا ہے. اگر آپ دیکھیں جتنے لوگ بھی ٹوٹ رہے ہیں پیپلز پارٹی کے لوگ آج پیپلز پارٹی کے اندر موجود ہیں، بلکہ ایڈیشنل جو ٹوٹے ہوئے لوگ ان کے ساتھ شامل ہو رہے ہیں. یہ بھی جو حکومت تھی جو پی ٹی آئی کے ڈیفیکشن کی تھی، میں بات پوری کروں گا، سن لیا کرے پی ٹی آئی کے خلاف بات بھی نہیں میں آپ کی بات کے ساتھ. اچھا مسلم لیگ نواز کے 9 اراکین ہیں، وہ بھی 9 کے 9 ویسے بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی جو پیپلز پارٹی کے ساتھ شمولیت کر رہے ہیں وہ اسی ڈیفیکشن کے لوگ ٹوٹ کر جا کے جناب پیپلز پارٹی کے اندر ضم ہو رہے ہیں، جا کے یا شامل ہو رہے ہیں. تو جو مادر پدر آزاد ہیں وہ تو وہی اراکین جو ہے اسمبلی تھے جو تحریک انصاف کے ٹکٹ پر منتخب ہوئے تھے. اچھا آپ نے فرمایا جماعتیں تو وہیں پہ بیٹھی، آپ نے فرمایا کہ بیگیج کے ساتھ وہ نہیں جانا چاہ رہی پاکستان جو پیپلز پارٹی. تو پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس بقول یہ جو انیشل رزلٹ تھے ان کے پاس تو وہ مینڈیٹ نہیں ہے، مطلب بعد میں تو چلے یہ لوگ جو ٹرن کورٹ سے چلے گئے. یہ ایکسیپٹ کرنا اچھی بات ہے جی. اس میں تو یہ کانسٹیٹیوشن میں موجود ہے جی کہ اگر آپ کے ساتھ اسمبلی اگر آ گئی ہے، جب اس شخص پر اعتماد ہی نہیں ہے تو پھر حکومت تو بنانی ہے نا جی، بحران تو کھڑا نہیں کرنا. اچھا اب اس میں وے فارورڈ کیا ہے؟ وے فارورڈ یہ ہوگا یعنی پیپلز پارٹی کے لیے ون ون سچویشن یہ ہے کہ ابھی ان کے پاس حکومتی وسائل ہوں گے اپنے اگلے الیکشن میں جانے کے لیے. تیاری کریں، بالکل وہ کریں گے، استعمال کریں گے، اپنی انتظامیہ لگائیں گے، اپنے کام کریں گے. اچھا مسلم لیگ نواز کے پاس کیا ہے جی؟ مسلم لیگ نواز کے پاس ہے فیڈرل گورنمنٹ، اور فیڈرل گورنمنٹ کا ایک انفلوئنس ہوتا ہے جب وہاں پر الیکشن ہو رہے ہوں، لوگ
دیکھ رہے ہوتے ہیں وفاق کی طرف بھی, اور پی ٹی آئی بھی جو جیتی تھی وہ اصل میں تو وفاقی حکومت تھی ان کے پاس, اسی وجہ سے وہاں پر وہ لوگوں نے فوراً جناب پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کی تھی, اور جناب وہ حکومت وفاقی ختم ہوتی گئی تو جناب تمام کے تمام لوگ چھوڑ گئے, اس طرف آ گئے. تو یہ چیزیں بڑی دیکھنے کو جو ہے وہ آپ جو اس وقت چچبری ہیں, حسن لیکن ایوب صاحب کے مطابق یہ جو سارے لوگ تھے بالکل نہ ان کا کوئی نظریہ ہے نہ کوئی اپنی کو فالوئنگ ہے, اور یہ بس اب اس کو کیا کہیں, ٹرن کورس ہی کہہ سکتے ہیں انگریزی